السلام علیکم جی، امید کرتا ہوں سب بھائی خیر خیریت سے ہوں گے. جی آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ میرے پاس سیمسنگ کا گلیکسی S22 الٹرا ہے، اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا. تو یہ کمپنی نے ہمیں لائیو ڈیمو دیا تھا چیک کرنے کے لیے، تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ اس کی ویڈیو شیئر کر دوں. تو آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو لازمی لائک کریں، بیل کا بٹن ضرور دبائیں، جو بھی ہماری آنے والی ویڈیو وہ آپ تک آ جائے. تو آپ سے ریکویسٹ ہے اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں. یہ سیمسنگ کا S22 الٹرا ہے، تو اس کا کیمرہ وغیرہ بھی میں آپ کو فرنٹ بیک وہ بھی دکھاؤں گا. اس کے ایس سیریز میں اب انہوں نے اسٹائلس بھی دیا ہے، وہ بھی میں آپ کو یوز کر کے آپ کو بتاؤں گا. تو آپ سے ریکویسٹ ہے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، شکریہ. مزید یہاں میں پتا کرتا ہوں، یہ جو 3 32 کا اس کا ریٹ ہے.